मुबारक की बारगाह में हदिया दरूद व सलाम पेश करने के बाद हदिया दरूद व सलाम पेश करने के बाद आज का खुतबा जुमातुल मुबारक एक बहुत ही प्यारा मौजू, बहुत ही अहम मौजू, जो कि पिछले जुमातुल मुबारक अर्ज करना था, लेकिन होता वही है जो मालिक की तौफीक हो, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल हो जाए। तो ग्रामी कदर हजरात, 11 ज़िका को हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम आपकी यौम विलादत, तो इसी हवाले से हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम आपकी बारगाह में हम तमाम ने मिलकर मोहब्बत व अकीदत के साथ नजराना अकीदत पेश करना है। वो इसलिए कि अहले बैत की मोहब्बत ही दरअसल ईमान है। अगर अहले बैत की मोहब्बत नहीं तो कोई भी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है, कोई भी मोहब्बत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं है। इसलिए कि अहले बैत की मोहब्बत हमें दरे रसूल तक लेके जाती है और दरे रसूल की मोहब्बत हमें अर्श वाले खुदा तक लेके जाती है। ये अहले बैत की मोहब्बत करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वमम मात अला हुब्बी आली मुहम्मदिन मात शहीदा, फरमाया जो मेरा उम्मती मेरी अहले बैत के साथ मोहब्बत करता हुआ दुनिया छोड़कर जाएगा, फरमाया मैं मोहम्मद इस बात की गारंटी दे रहा हूँ जो भी मेरी अहले बैत से मोहब्बत करता हुआ दुनिया छोड़कर जाएगा, फरमाया मेरा अल्लाह मेरे उस उम्मती को शहादत की मौत का दर्जा अता फरमाएगा। और फरमाया वमम मात अला बुग़्ज़ि आली मुहम्मदिन मात काफिरा, फरमाया अगर कोई बदबख्त मेरी अहले बैत के साथ दुश्मनी रखता हुआ, बुग़्ज़ रखता हुआ, अदावत रखता हुआ, फरमाया इस दुनिया को छोड़कर जाएगा, फरमाया अल्लाह उसकी नमाजों को नहीं देखेगा, अल्लाह उसके हज्जों को नहीं देखेगा, अल्लाह उसकी ज़कातों को नहीं देखेगा, अल्लाह उसके रोज़ों को नहीं देखेगा, बल्कि आले रसूल के साथ दुश्मनी करने की वजह से जब भी वो दुनिया छोड़ कर जाएगा, फरमाया रब्बे कायनात रब जल्ला जलालहू उसे इस हाल में मौत देगा कि वो काफिर होकर मरेगा। पता चला अहले बैत की दुश्मनी का नाम कुफ्र है और अहले बैत की मोहब्बत का नाम ईमान है। अहले बैत की मोहब्बत का नाम जो है, जब बंदा अहले बैत के साथ मोहब्बत करता है वो इस दुनिया के अंदर भी शान और शौकत के साथ जिंदगी बसर करता है। आले रसूल के साथ मोहब्बत करने की वजह से जो है वो कब्र की मंजिलें भी आसान हो जाती है और आले रसूल के साथ मोहब्बत करने की वजह से कल क़यामत के रोज हशर की मंजिलें भी आसान हो जाएंगी। ग्रामी कदर हज़रात, लेकिन हमारे यहाँ माहौल कुछ इस तरह का बन गया। तमाम ये अहबाब तवज्जो फरमाना, जो बात मैं अर्ज करना चाहता हूँ, हमारे यहाँ माहौल ये बन गया कि चंद तबकों ने जो है वो अपना अपना एक मशहूरी बना ली और लोगों के सामने जो है ये जब जिक्र किया जाता है तो लोगों का फट जो है वो ज़हन किसी एक तबके की तरफ चले जाता है। लोग सुनकर कहते हैं, क्योंकि बयान करने वाला तो बयान करता है, लेकिन जो सुनने वाले हैं उनकी समाज पे डिपेंड करता है कि सुनने वालों के पास किस तरह का ज़हन है और वो अपने बयान करने वाले से क्या सुनना चाहते हैं। हर बंदे की अपनी राय होती है, हर बंदा अपना जो है वो ज़हन रखता है, हर बंदा जो है वो इस दौर के अंदर समझदार है। वैसे तो इसलिए ये एक बड़ा अजीब रंग बन गया है मुआशरे के अंदर। वो रंग क्या है? वो रंग ये है कि मुख्तलिफ तबकों के जिम्मे हमने जो है वो एक बात बिठा रखी है जहन में कि अगर कोई तौहीद बयान करे तो वो कौन है,
اگر کوئی شان رسالت بیان کرے تو وہ کون ہے؟ اگر کوئی شان صحابہ بیان کرے تو وہ کون ہے؟ اگر کوئی شان اولیاء بیان کرے تو وہ کون ہے؟ اور اگر کوئی شان اہل بیت بیان کرے تو وہ کون ہے؟ یہ ہم نے اپنے ذہن کے مطابق طبقے بنا رکھے ہیں، حالانکہ میں بالکل جو ہے میری روٹین میں شامل ہے، میں فرقہ واریت کو بالکل پسند نہیں کرتا، اور میں امن کا قائل ہوں اور چاہتا ہوں کہ ہر منبر مصطفیٰ سے آواز اٹھے، مصطفیٰ کی ناموس کا بھی تحفظ ہونا چاہیے، اللہ رب العزت کی توحید بھی اسی اسٹیج سے بیان ہونی چاہیے، عظمت صحابہ کا تحفظ بھی اسی منبر سے ہونا چاہیے، عظمت اہل بیت کا تحفظ بھی اسی منبر سے ہونا چاہیے، اولیاء اللہ کی بات آ جائے ہم نے تحفظ کرنا ہے، شان رسالت کی بات آ جائے ہم نے تحفظ کرنا ہے، شان صحابہ کی بات آ جائے ہم نے تحفظ کرنا ہے، شان اہل بیت کی بات آ جائے ہم نے تحفظ کرنا ہے۔ تو جو میں بات عرض کرنا چاہتا ہوں، اور یہاں پہ میں نام لینا جو ہے وہ میں سمجھوں گا کہ یہ اچھی بات ہے، تاکہ میں اس چیز کو پسند نہیں کرتا، اور ہمارے لوگوں نے ایک ذہن بنا رکھا ہے، اگر کوئی اللہ کی توحید بیان کرتا ہے، اگر کوئی زیادہ نماز کی طرف لوگوں کی توجہ دلاتا ہے، ہمارے سننے والے اپنے ذہن میں یہ سوال بٹھا لیتے ہیں، یہ بولنے والا تو ہمیں اہل حدیث لگتا ہے، یہ کوئی وہابی ہے جو اللہ کی توحید بیان کر رہا ہے۔ کیوں بھائی؟ اہل سنت اللہ کی توحید بیان نہیں کرتے، جو بند حضرات اللہ کی توحید بیان نہیں کرتے، شیعہ حضرات اللہ کی توحید بیان نہیں کرتے، اور اگر کوئی شان رسالت اور اولیاء اللہ کا کثرت کے ساتھ ذکر کرے، اور ہمارے مجمع جو ہے، ہمارے نواب جو ہے، وہ ذہن میں انہوں نے ایک پیمانہ فٹ کیا ہوا ہے، اگر کوئی مصطفیٰ کے میلاد کا ذکر کرے، اگر کوئی اولیاء اللہ کی عظمت و شان کا ذکر کرے، ہمارے لوگوں کے ذہن کے اندر یہ بیٹھی ہے یہ اہل سنت ہے، یہ جناب بریلوی ہے، اور اگر کوئی کثرت کے ساتھ شان صحابہ بیان کرے تو ذہن کے اندر ایک بات بیٹھی ہے نا، فوراً ذہن جاتا ہے یہ دیوبندی ہے، اور اگر کوئی عظمت اہل بیت بیان کر دے تو فوراً ذہن کے اندر یہ بات جاتی ہے یہ بیان کرنے والا اہل تشیع شیعہ ہے۔ میرا بھائی، یہ مسلک اختلاف اپنی جگہ ہے، لیکن یہ اپنی طرف سے یہ ایک پیمانے بنا کر جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اگر کوئی توحید بیان کرے ہم کہیں یہ اہل حدیث ہے، اگر کوئی مصطفیٰ کا میلاد بیان کرے، مصطفیٰ کی شان بیان کرے ہم کہیں اہل سنت ہے، اگر کوئی مصطفیٰ کے صحابہ کی عظمت بیان کرے ہم کہیں یہ دیوبندی ہے، اگر کوئی جو ہے وہ عظمت اہل بیت بیان کرے ہم کہیں یہ شیعہ ہے۔ میرا بھائی، یہ بات غلط ہے، یہ بات غلط ہے۔ ہم کب ان فرقوں سے نکلیں گے؟ ہم کب یہ تعصب کی عینک اتار کر ہم اللہ اور اس کے رسول کے دین کے پرچم کو بلند کریں گے؟ اس لیے یہ ایک امیج لوگوں نے رکھا ہوا ہے۔ میرا بھائی، اس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اگر اہل حدیث ہیں وہ اگر اللہ کی توحید بیان کرتے ہیں تو اہل سنت بھی اللہ کی توحید بیان کرتے ہیں۔ اگر جو ہے وہ دیوبندی شان صحابہ بیان کرتے ہیں تو اہل سنت بھی شان صحابہ بیان کرتے ہیں۔ اور اگر کوئی بندہ یہ مت سمجھے کہ ہمارے لوگوں کے ذہن میں بیٹھ گیا جو کثرت کے ساتھ ذکر اہل بیت کرے، ہمارے لوگوں نے یہ ذہن بنا رکھا ہے شیعہ جو ہے وہ اہل بیت کے ساتھ محبت کرتے ہیں، اور جو کثرت کے ساتھ جو ہے وہ اہل بیت کا ذکر کرے وہ شیعہ ہے۔ میرا بھائی، یہ بات نہیں ہے۔ یہ صحابہ کی شان ہو، اولیاء اللہ کی شان ہو، اللہ کی توحید کی بات ہو، مصطفیٰ کی رسالت کی بات ہو، شان اہل بیت کی بات ہو، جو جس کے ساتھ جتنی محبت کرے گا اللہ رب العزت اس کے اتنے ہی جو ہے وہ درجات کو بلند فرما دے گا۔ اصل بات یہ ہے، اس لیے ہم نے یہ نہیں دیکھنا اگر کوئی ہمیں اللہ کی توحید بیان کرنے کی وجہ سے اگر کوئی اہل حدیث کہے لاکھ دفعہ کہتا رہے، اگر مصطفیٰ کی شان بیان کرنے کی وجہ سے اگر ہمیں کوئی بریلوی کہتا ہے لاکھ دفعہ کہتا رہے، اگر شان صحابہ بیان کرنے کی وجہ سے اگر کوئی ہمیں دیوبندی یا شان اہل بیت بیان کرنے کی وجہ سے اگر کوئی ہمیں شیعہ کہتا ہے وہ لاکھ کہتا پھرے۔ حضرت امام شافعی زمانے کے بہت بڑے امام گزرے ہیں، آپ حج بیت اللہ کرنے کے لیے گئے اور آپ طواف کعبہ کر رہے تھے اور آپ جو ہے وہ یا علی کی صدائیں بلند کر رہے تھے، آپ
मकाम इब्राहिम पे खड़े हैं, आप या अली की सदाएं बुलंद कर रहे हैं, आप जो है वो सफा मरवा की सही कर रहे हैं, आप या अली की सदाएं बुलंद कर रहे हैं, आप हजर अस्वद को चूमते हैं, आप या अली की सदाएं बुलंद कर रहे हैं, आप जो है वो ज़मज़म के कुएं के पास खड़े होते हैं, आप या अली की सदाएं बुलंद कर रहे हैं, आप उहद के शहीदों की बारगाह में सलाम अकीदत पेश करने के लिए गए, आप वहां जाकर या अली का जिक्र कर रहे हैं। अब लोगों ने देखा और देखकर पूछा, या इमाम शाफी की बात कर रहा हूँ। लोगों ने कहा, या इमाम, आप इतने बड़े इमाम हो के आप सफा मरवा पे या अली का जिक्र, मकाम इब्राहिम पे या अली का जिक्र, तवाफ़े काबा करते हुए या अली का जिक्र, हजर अस्वद को चूमते हुए या अली का जिक्र, मक्का की सरजमीन पे चलते हुए या अली का जिक्र, मदीने पहुंचे दर रसूल के सामने खड़े होकर, गुंबदे खजरा के साए के नीचे खड़े होकर आप या अली का जिक्र कर रहे हो। कहा, ये या अली का जिक्र इतना क्यों करते हो? फरमाया, ये तो राफियों का तरीका है। मैं अपने इमाम के जुमले पे कुर्बान जाओ। हजरत इमाम शाफी के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। फरमाया, अगर अली के जिक्र करना राफियत का तरीका है तो कायनात के अंदर मैं इमाम शाफी से बड़ा राफी पैदा ही नहीं हुआ। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। इसलिए हम डरते हैं, हमारी मसलों के अंदर हम डरते हैं, कहीं हम जनाब अगर ज्यादा सहाबा का जिक्र करें तो हमारे लोग क्या कहेंगे, हम ज्यादा अल्लाह के वलियों का जिक्र करें तो हमारे लोग क्या कहेंगे, और अगर हम कसरत के साथ मुस्तफा की आल औलाद का जिक्र करें हमारे लोग क्या कहेंगे। मैंने कहा, मेरा भाई, हम लोगों को नहीं देखते, लोग क्या कहेंगे, हमें ये पता है। मेरे करीम आका ने फरमाया, ऐ मेरे उम्मतियों क़यामत तक आने वाले, फरमाया मैं मोहम्मद तो वो है कि जिसकी मोहब्बत के बगैर बंदे का ईमान मुकम्मल नहीं होता। फरमाया, की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लाहो कलम तेरे है। और जब आले रसूल की बात आए, जब सहाबा की बात आए, तो मुस्तफा करीम ने फरमाया मेरे तमाम सहाबा हिदायत के सितारे हैं, जो भी इनकी इत्तिबा करेगा वो सीधा रास्ता पाएगा। और फरमाया, मेरी अहले बैत नूह की कश्ती की मानद है, जो कश्ती में सवार हो गया वो नजात पा गया। इसलिए मेरा भाई, हमने देखना है, हमने अपने ज़हनों को फिरका वारियत से पाक करना है। हम तो इस दलदल में फंसे हुए हैं कि हम किसका जिक्र करें, कैसे जिक्र करें। इसलिए अगर हजरत मौला अली का जिक्र करें, दिल खोल कर सुनो। हजरत इमाम हसन का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। हजरत इमाम हुसैन का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। हजरत इमाम बाकर का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। हजरत इमाम जाफर सादिक का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। हजरत इमाम मूसा काज़िम का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। और हजरत इमाम अली रजा का जिक्र हो, दिल खोल कर सुने। क्योंकि इसलिए ये वो जिक्र है, हम करते वक्त डरते हैं कोई लोग हमें शिया ना कह दे। मैंने कहा, अली के साथ मोहब्बत उसकी कबूल होगी जिसके दिल में अबू बकर की मोहब्बत है। हसन के साथ मोहब्बत उसकी कबूल होगी जिसकी मोहब्बत हजरत फारूक आजम के साथ मोहब्बत है। इमाम हुसैन के साथ मोहब्बत उसी की कबूल होगी जिसकी हजरत उस्मान गनी के साथ मोहब्बत है। और हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन के साथ मोहब्बत उसकी कबूल होगी जिसकी मोहब्बत मुस्तफ़ा के सहाबा के साथ मोहब्बत है। हम चाहते हैं कोई सहाबा का सहारा लेकर अहले बैत पे ना भौंके और कोई अहले बैत का सहारा लेकर सहाबा को बुरा न कहे। इसलिए सहाबा का मकाम अपनी जगह पे है, अहले बैत का मकाम अपनी जगह पे है। जो मैंने आया मुबारका का मुख्तसर हिस्सा तिलावत किया है, रब कायनात रब जल्ल जलालहू ने फरमाया, ऐ महबूब आप ऐलान फरमा दो कि मैं तुमसे कोई सवाल नहीं करता, कोई उजरत तलब नहीं करता, कोई मुआवजा नहीं मांगता। हाँ मगर मांगता हो या रसूल अल्लाह, पहले आपने फरमाया नहीं मांगता और आप फरमा रहे हो मैं मांगता हूँ। या रसूल अल्लाह, अल्लाह के महबूब ने फरमाया, अल्लाह की बारगाह से तुम्हें कुरान लेके दिया, इस पे कोई सवाल नहीं करता। रमजान लेके दिया, इस पे कोई सवाल नहीं करता। रोजे लेके दिए, इस पे कोई सवाल नहीं करता। अल्लाह ने जो इनामात तुम पे किए हैं वो मैं मोहम्मद की वजह से किए हैं, इस पर कोई सवाल नहीं करता।
हाँ मगर मांगता हूँ या रसूल अल्लाह क्या? फरमाया इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, फरमाया मेरे करीबियों के साथ मोहब्बत करो। गोया मुस्तफा बताना चाहते हैं ऐ मेरे उम्मतियों, इस दुनिया के अंदर रहकर मैं मोहम्मद की मोहब्बत के साथ साथ अली के साथ भी प्यार करो, अली के बच्चों के साथ भी प्यार करो, अली की आल औलाद के साथ मोहब्बत करो। और ये वो शहजादी है पिछले दिनों जिनकी यौम विलादत थी 11 ज़िका को, हजरत इमाम अली रज़ा। ये वो शख्सियत है कि जिनके बारे में हजरत इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं, हजरत इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं कि हजरत इमाम अली रज़ा जो है ये आलिम है आले मोहम्मद के, और ये वो मर्द कलंदर है, ये वो इमाम बरहक है कि अभी दुनिया के अंदर आप तशरीफ लेकर नहीं आए थे कि आपकी नानी जान के ख्वाब के अंदर मदीने वाले मुस्तफ़ा जो है वो आते हैं और आकर फरमाया ऐ मेरी बंदी, ऐ मेरी उम्मती, ऐ मैं अल्लाह का रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझे इस बात की बशारत देने के लिए आया हो कि तू अपनी बेटी की शादी हजरत इमाम मूसा काज़िम से कर दे, और जो बेटा पैदा होगा इस दौर के अंदर अल्लाह की मखलूक में सबसे बेहतर होगा। ये वो बेटा है हजरत इमाम अली रज़ा, यानी जिनकी विलादत से पहले करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी नानी जान की ख्वाब के अंदर तशरीफ लेके आए और आकर फरमाया कि मैं मोहम्मद तुझे ये हुक्म देता हूँ कि अपनी बेटी की शादी हजरत इमाम मूसा काज़िम से कर दे। और हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जो है ये वो मर्द कलंदर हैं और ये 8वें इमाम हैं, और इमाम मूसा काज़िम जो है इनके बेटे हैं, और इनका शान और मकाम और मर्तबा ये है कि कायनात आलम के अंदर ये वो बच्चा है मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद ये वो बच्चा है जिनके बारे में उलमा ने लिखा है कि ये जब अपनी माँ के पेट के अंदर था उस वक्त भी अल्लाह का जिक्र करता था। हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम, इसलिए मैंने पहले अर्ज किया है हम अहले बैत की मोहब्बत को बयान करते हैं, करनी चाहिए। और कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा के तहत हर मिंबर पे बैठने वाले फर्द पे ये वाजिब है कि वो मिंबर पे बैठकर जिंदगी के अंदर कम अज कम एक दफा तो इन इमामों का जिक्र मिंबर पे बैठ के करे, इसलिए कि ये इमाम बरहक 12 इमाम हैं, इन 12 इमामों का जिक्र करना हम पे लाजिम है। इसलिए कि जब हम इनका जिक्र करते हैं, इन इमामों के जिक्र करने की बरकत से हम दरे रसूल तक पहुंच जाते हैं, और जो मुस्तफ़ा तक पहुंच गया हकीकत बात है वो अर्श वाले खुदा तक पहुंच गया। तो मेरा भाई इसलिए कोई गलत मतलब ना ले बैठे कि जनाब ये इतनी कसरत के साथ जो है ये जनाब अहले बैत का जिक्र करते हैं, और हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम आपका मकाम और मर्तबा और आपके इल्म का क्या कहना, सारी जिंदगी आपकी बारगाह में जिसने भी आकर सवाल किया है आपने हर सवाल करने वाले के जवाब को कुरान से जो है वो पेश किया है। यानी आपको कुरान मजीद के ऊपर इतनी दस्तरस हासिल थी, लेकिन आज हमारा माहौल कुछ इस तरह का बन गया कि आज जो हम जिनको जनाब पीर समझते हैं, हम जिनको जनाब इमाम बना लेते हैं और जिनको हम अपने सर का ताज बना लेते हैं, उन बेचारों को तो कुरान की अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़नी आती, और हम जनाब अपना सब कुछ उसके हाथों में दे के बैठ जाते हैं। मेरा भाई ये जो पीरी मुरीदी है ये बरहक है, ये तरीक़त का मामला हो या शरीयत का मामला हो। हज़रत इमाम अहमद रज़ा ने फरमाया पीर बनने का काबिल वो बंदा है जिसको शरीयत के मसाइल पे दस्तरस हासिल हो, यानी उसको पता होना चाहिए शरीयत के मसाइल क्या है। लेकिन आज माहौल कुछ उल्टा बन गया, जो हमारे इमामों की लिस्ट है वो तो जनाब आलिम भी होते थे, शरीयत के भी आलिम होते थे, तरीक़त के भी आलिम होते थे, और हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम आप वो हैं कि जिनके बारे में हज़रत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम आपने आपको आले मोहम्मद कहा कि ये मेरी आले नबी के आलिम हैं,
اور پھر علم کی انتہا کیا تھی؟ ایک بندے نے خواب کے اندر مدینے والے مصطفیٰ کو دیکھا اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اسے کچھ ایسا جو ہے وہ قرب حاصل تھا کہ مدینے والے مصطفیٰ نے خواب کے اندر جو ہے اس بندے کو 18 کھجوریں پیش کی. اس بندے کو پلیٹ کے اندر رکھ کر جو ہے وہ 18 کھجوریں پیش کی. اب وہ بندہ جو ہے وہ کچھ وقت کے بعد حضرت امام علی رضا علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا اور آ کر سلام پیش کیا. آپ نے بھی پلیٹ کے اندر کھجوریں رکھ کر اس کو پیش کیے. اس نے کھجوریں گنی اور گن کر کہنے لگے یا امام یہ 18 کھجوریں ہیں, آپ زیادہ کیوں نہیں دے دیتے؟ حضرت امام علی رضا کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی. آپ نے فرمایا آنے والے 18 سے زیادہ دے دیتا اگر میرے نانا مصطفیٰ نے تجھے زیادہ دی ہوتی. یعنی یہ دیکھو کس طرح کے کمالات ہیں. فرمایا یعنی وہ خواب کہاں بیٹھ کر دیکھ رہا تھا لیکن آپ کہاں رہتے تھے, لیکن آپ نے یہ بات بتا دی. امام وہ ہوتا ہے جو اپنے مقتدیوں پہ ہر وقت اس کی نظر رہتی ہے, وہ اپنے مقتدیوں کے جو ہے وہ حال و حوال سے ہر وقت باخبر رہتا ہے. اور پھر یہ تو وہ ہے جن کے ساتھ محبت کرنا ہی ایمان ہے, جن کے ساتھ محبت کرنا. یہ بات کوئی بندہ اس کو کوئی اور رنگ نہ دے دے, یہ بات یاد رکھنا. بے شک ایک بندہ نماز پڑھتا ہے ہو سکتا ہے قبول نہ ہو, ایک بندہ حج کرتا ہے ہو سکتا ہے قبول نہ ہو, ایک بندہ روزے رکھتا ہے ہو سکتا ہے قبول نہ ہو, ایک بندہ حج کرتا ہے ہو سکتا ہے قبول نہ ہو, تو کبھی کوتاہی رہ جائے. لیکن آل رسول کی محبت ایسی ہے بندہ جس رنگ میں بھی کرے گا ہر رنگ میں مصطفیٰ کی اہل بیت کے ساتھ کی ہوئی محبت اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی قبول ہے. اس کے اندر کوئی دوسری رائے نہیں ہے, کوئی مبالغہ نہیں ہے. اور جو بندہ ان کے ساتھ محبت کر کے نماز پڑھے گا, میں کہتا ہوں پھر اس کی نماز کے بھی کیا کہنے, پھر اس کے حج کے بھی کیا کہنے, پھر اس کی زکوٰۃ کے بھی کیا کہنے. اور جب مشہد کے اندر جو ہے ایران کے اندر جو ہے وہ حضرت امام علی رضا علیہ السلام آپ کا روضہ مبارک ہے, اور اس حوالے سے آج جو میں بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہے ایک آپ کا لقب ہے, آپ کو امام ضامن بھی کہتے ہیں, یعنی آپ کو امام ضامن بھی کہتے ہیں. میں بات کو سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں. آپ احباب نے دیکھا ہوگا کہ اکثر جو ہے یہ چونکہ ہم جو ہے یہ عام روٹین میں ہم اپنی محفلوں کے اندر ہی زیادہ جاتے ہیں, لیکن میں آپ کو میڈیا کی بات بتاتا ہوں. ابھی جب عمران خان وزیر اعظم بنے تھے اس وقت یہ اہل تشیعوں کا ایک ذاکر ہے شہنشاہ حسین نقوی, انہوں نے جو ہے وہ اہل تشیع مسلک کے ساتھ کا تعلق ہے, انہوں نے جو ہے وہ عمران خان کے بازو پہ جو ہے وہ ایک پٹی باندھی تھی. اور اکثر اہل تشیع حضرات جو ہے ان کے بازوؤں پہ پٹی باندھی ہوتی ہے, اور یہ پٹی باندھنے کی اصل وجہ کیا ہے؟ جس کو وہ پٹی باندھتے ہیں ان کے اس بات پہ ایمان ہے کہ یہ امام علی رضا کی ضمانت میں آ گئے, اور امام علی رضا ان کا نام تو علی ہے لیکن ان کو رضا کیوں کہتے ہیں؟ حضرت امام موسیٰ کاظم فرماتے ہیں میں نے اپنے بیٹے کا نام علی رکھا, اور ایک دن میں نے بیٹھا تھا فرش زمین پہ بیٹھ کے میں نے عرش بری کا نظارہ کیا تو لوح محفوظ پہ میں نے لفظ رضا لکھا ہوا دیکھا. فرمایا میں نے اپنے بیٹے علی کے ساتھ لفظ رضا لکھ دیا. آپ سے پوچھا گیا وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اس لیے کہ میرے بیٹے علی سے اللہ بھی راضی ہے, مدینے والے مصطفیٰ بھی راضی ہے, اور اس کو رضا اس لیے کہتے ہیں کہ قیامت تک جو بھی آئے گا وہ اس سے راضی رہے گا, اور جو اس سے راضی ہو گیا مصطفیٰ بھی اس سے راضی ہو گئے, اور جس نے اس کو راضی کر لیا خدا بھی ان پہ راضی ہو گیا. اور یہ جب خراسان, جب مدینہ کو چھوڑ کر جو ہے آپ خراسان کی طرف سفر کر کے گئے تو وہاں لوگوں نے آپ کی محبت کے اندر ایک سکہ جاری کیا تھا, اور اس سکے کے اوپر حضرت امام ضامن حضرت امام علی رضا علیہ السلام آپ کا نام لکھا تھا. اور اس دور کے اندر جو ہے وہ لوگ اس سکے کو اپنے پاس رکھتے تھے, وہ سمجھتے تھے کہ جس کے پاس یہ سکہ ہوگا وہ زمانے کی آفات سے محفوظ رہے گا, وہ زمانے کے جو ہے یہ جو آب و ہوا ہے, یعنی زمانے کے اندر طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں, تمہیں دشمن سے میری حفاظت ہوگی, اور یہ علی رضا کے صدقے جو ہے وہ مالک مجھ پہ کرم کرے گا. یہ ان کی محبت تھی. ہم بھی
محبت والے ہیں. ہم تو ایک علی رضا کی بات کیا ہے, ہم تو, میں آگے جا کے آپ کو بات عرض کرتا ہوں, جب آپ خراسان پہنچے تھا تو وہاں پہ جناب لوگوں کا ہجوم اکٹھا ہو گیا. اور یہ بات یاد رکھنا, ہم اتنے خوش نصیب ہیں. میں ہوں گدائے کوچائے آل نبی نصیر, میں ہوں گدائے کوچائے آل نبی نصیر, دیکھے تو مجھ کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. ہم تو جو ہے یہ اتنی محبت والے ہیں. آپ احباب اگر سبحان اللہ کہو تو میں سب کو ساتھ ملا کے لے جاتا ہوں, تاکہ پہلے میں نے کہا ہے میں ہوں گدائے کوچائے آل نبی نصیر. اور یہ کلام پڑھنے والا بھی کوئی عام نہیں, حضرت پیر مہر علی کا پوتا حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر نے لکھا ہے. اور یہ وہی ہے جنہوں نے روضہ رسول کے سامنے بیٹھ کر لکھا, لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں, دل کو ہم مطلع انوار بنائے ہوئے ہیں. اور دوسرا کلام ایک میں ہی نہیں, ان پر قربان زمانہ ہے. یعنی یہ کوئی بندہ, اس لیے میں عرض کرتا ہوں کہ آپ کے دو نین پہ 100 نین قربان. 100 نین کیا چیز ہے, کونین قربان. یعنی 2 نین یا 100 نین کی تو بات ہی نہیں ہے نا. تو اس لیے ہم ہیں گدائے کوچائے آل نبی نصیر. اس میں پہلے تو میں نے کہا کہ میں ہوں, تو اس میں میں آ گیا, اب میں نے آپ سب کو شامل کر لیا. اور یہ بات یاد رکھنا, آل رسول کی محبت میں بندہ جتنی دیر بیٹھا رہتا ہے اللہ کے فرشتے نیکیاں لکھتے لکھتے تھک جاتی ہے, کیونکہ یہ ایسی بارگاہیں ہیں جو ان کی بارگاہ میں آ کے بیٹھ جاتا ہے وہ ایسے سمجھے وہ جنت میں کوچے میں, جنت کے کوچے میں بیٹھ کر ذکر کرنے والا ذکر تو فرش زمین پہ کرتا ہے اور سننے والے فرش زمین پہ بیٹھ کے سنتے ہیں. لیکن مدینے والے مصطفیٰ نے فرمایا ان کا ذکر کرنے والا اور ان کا ذکر سننے والا اپنے آپ کو ادنا نہ سمجھے, وہ بیٹھے تو زمین پہ ہوتے ہیں لیکن اللہ رسول کی نگاہ میں جنت میں بیٹھ کر ذکر کرتے ہیں. ہم ہیں گدائے کوچائے آل نبی نصیر, ہم ہیں گدائے کوچائے آل نبی نصیر, دیکھے تو ہم کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ. یعنی جو ان کی بارگاہ کا فقیر ہو جاتا ہے رب کائنات انہیں زمانے کا امیر بنا دیتے ہیں. اب لوگ آپ کی بارگاہ میں جمع ہوئے اور جمع ہو کر عرض کی حضور ہمیں کوئی ایسا فرمان سنائیے اور جس کی سند جو ہے وہ آپ کے جو ہے وہ شجرے کے اندر رہے. آپ نے فرمایا مجھے میرے باپ امام موسیٰ کاظم نے بتایا, اور امام موسیٰ کاظم کو ان کے باپ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا, اور حضرت امام جعفر صادق کو ان کے باپ حضرت محمد باقر نے بتایا, اور حضرت محمد باقر کو حضرت امام زین العابدین نے بتایا, اور زین العابدین کو حضرت امام حسین نے بتایا, اور حضرت امام حسین کو حضرت مولا علی نے بتایا, اور حضرت مولا علی کو رسول اللہ نے بتایا, اور رسول اللہ کو حضرت جبریل امین نے بتایا. اور جبریل امین بتاتے ہیں مجھے اللہ نے فرما کر بھیجا جاؤ میرے محبوب کی بارگاہ میں چلے جاؤ. یہ کڑی کتنی اعلیٰ ہے, یعنی اللہ کی بارگاہ سے ملا, جبریل لے کے آئے, جبریل مصطفیٰ کی بارگاہ میں, مصطفیٰ علی کے پاس, علی سے حسین کے پاس, حسین کے بعد زین العابدین کے پاس, زین العابدین کے بعد امام باقر کے پاس, امام باقر کے بعد امام جعفر صادق کے پاس, امام جعفر صادق کے بعد امام موسیٰ کاظم کے پاس, اور آپ کی طرف سے امام علی رضا کے پاس. اور وہ جملہ کیا تھا, حضرت امام علی رضا فرماتے ہیں جو اللہ کی بارگاہ سے جبریل پیغام لے کے آیا تھا اور جو مجھ تک پہنچا, آپ نے فرمایا اللہ نے فرمایا لا الہ الا اللہ, فرمایا یہ ایک قلعہ ہے اور جو اس قلعے میں داخل ہو گیا وہ اب میں رب کائنات کی جو ہے وہ امن کے اندر آ گیا, اس سے میں عذاب نہیں جو ہے اسی عذاب کے اندر گرفتار نہیں کروں گا. اب امام رضا نے جب یہ بات کی کہ لا الہ الا اللہ ایک قلعہ ہے اور جس نے یہ پڑھ لیا وہ اللہ کے جو ہے وہ رحمت کے اندر داخل ہو گیا. اور لوگوں نے پوچھا حضرت اس کے علاوہ اور کیا ہے, میرے امام نے فرمایا اور فرمایا من شروطہا, فرمایا اس کی ایک شرط یہ ہے کہ وہ زبان سے لا الہ الا اللہ بھی پڑھتا رہے اور دل سے یہ جتنے امام ہیں ان کے ساتھ محبت بھی کرتا رہے. اور جو یہ کرے گا, اور امام ابو القاسم آپ کشوری آپ فرماتے ہیں اگر یہ ناموں کی جو کڑی ہے نا, یہ جتنے نام ہیں
حضرت جبریل امین سے لے کر حضرت امام علی رضا تک یہ جتنے امام ہیں، آپ نے فرمایا اگر ان ناموں کو پڑھ کر پاگل پہ دم کر دیا جائے تو اللہ اس کو ٹھیک فرما دیتا ہے۔ فرمایا اگر ان ناموں کی برکت ہے تو میرا بھائی اگر ناموں میں اتنا اثر ہے تو ان کی شخصیات میں کتنا اثر ہوگا۔ اس لیے میرے بھائی یہ بات یاد رکھنا، ساری زندگی جو ہے وہ مصطفیٰ کی آل اولاد کے ساتھ محبت کرتے ہوئے گزار دینا۔ اس لیے کہ جو مصطفیٰ کی آل اولاد کے ساتھ محبت کرتا ہے، مدینے والے بھی اسے پسند کرتے ہیں، عرش والا خدا بھی اسے پسند کرتا ہے۔ اس لیے ہم تو برملا یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں گدائے کوچائے آل نبی نصیر، دیکھے تو ہم کو نارے جہنم لگا کے ہاتھ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا۔ اللہ آپ احباب کو سلامت رکھے۔ جس طرح تمام احباب مسجد کے ساتھ پہلے تعاون کرتے ہیں، آپ احباب کے تعاون کا اور اللہ کی رحمت کا ساتھ شامل ہو جانا، اور پھر یہ منظر آپ کے سامنے ہے، اور محبت اور عقیدت کے ساتھ جو ہے اللہ کے گھر کی خدمت کرو۔ اللہ آپ کو دارین کی برکت عطا فرمائے۔ بھٹی برادران اور تمام ساتھی جو ہیں مبارکباد کے مستحق ہیں، اس لیے کہ رب کائنات نے آپ لوگوں سے ہی اپنے گھر کا کام لیا ہے۔ ہر بندے کے مقدر کی بات نہیں ہوتی، یہ مقدر والوں کو اللہ کے گھر کی نوکری کرنا نصیب ہوتی ہے۔ دعا ہے کہ مالک آپ کو، آپ کی آل اولاد کو ہمیشہ زندگی میں خوشیاں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ تمام احباب سنتے پڑھیں۔